سبھی کے قلوب کو روشن مولا فرما، مولا کریم حضرت خواجگان کے قلوب سے، ان کی توجہات سے ہماری روح کو، ہمارے دلوں کو، ہماری توجہات کو، ہمارے ظاہر اور باطن کی جملہ توانائیوں کو نوری بنا دے۔ مولا کریم ہماری اولادوں کو نیک اور صالح فرما دے۔ مولا کریم دنیا میں خواجگان کے غلاموں میں رکھ، اور آخرت میں خواجگان کے کفش برداروں میں اٹھا۔ مولا کریم حضرت خواجہ معین الدین کی محبت کا سچا رنگ عطا کر، حضرت خواجہ خواجگان خواجہ خواجگان حضرت شیخ المشائخ شیخ کل حضرت میرا محی الدین شیخ سید عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالی عنہ کی غلامی کا دم عطا فرما۔ مولا کریم قیامت کو طبقہ قادریہ میں اٹھا، غوث پاک کے کفش برداروں میں اٹھا، قیامت کو حضرت داتا صاحب کے غلاموں میں اٹھا۔ مولا کریم حضرت شاہ نقشبند کے حلقہ نقشبندیہ میں اٹھا، مولا کریم حضرت خواجہ خواجگاں حضرت خواجہ شیخ عمر شہاب الدین سہروردی کے طبقہ نور و ذکر و فکر میں اٹھا۔ ہم سب پر اپنا فضل و کرم فرما، اس حلقہ نور و کرم و احسان اور توجہ و تصرف میں جو جو احباب اور ارادت مند متعلقین متوسلین مسترشدین مستنیرین آئے، مولا کریم تو سب پر اپنا فضل و کرم فرما، کسی کے باطن اور روح کو اس محفل کے نور سے خالی نہ لوٹا۔ مولا کریم سب پر اپنا فضل و کرم فرما، جو نور کے ارادے سے آئے انہیں نور عطا فرما، اور جو بے ارادہ ہو کر آئے انہیں بھی نور عطا فرما۔ مولا کریم جو سمجھ سے خالی ہو کر آئے انہیں بھی نور عطا فرما۔ مولا کریم سب کو حضور کا عشق و ادب عطا فرما، حضور کی اہل بیت کا عشق و ادب عطا فرما، حضور کے خلفاء کا عشق و ادب عطا فرما، حضور کے 124,000 کل اصحاب برحق کا عشق و ادب عطا فرما۔ مولا کریم حضور کی امت کو ایک اور نیک کر دے، حضور کی امت کو ایک اور نیک کر دے، اس محفل کے منتظمین کے ظاہر و باطن میں برکت بکثرت فرما، جو آ گئے ان پر بھی کرم فرما، جو آنا چاہتے تھے نہیں آ سکے ان پر بھی کرم فرما۔ مولا کریم جن کی اولاد نہیں انہیں اولاد عطا فرما، جن کا ہاتھ تنگ ہے ان کو کشادہ دستی اور وسعت رزق کی نعمت سے مالا مال فرما۔ مولا کریم جو آنکھوں سے مناظر دنیا دیکھتے ہیں ان کی آنکھوں کی پتلیوں میں جلوہ کعبہ بھی عطا فرما، جلوہ گنبد خضرا بھی عطا فرما دے، اور جن کی آنکھیں دیکھ چکی ہیں انہیں بار دیگر عطا فرما، اور جنہوں نے پھر دیکھا ہے انہیں پھر عطا فرما۔ مولا کریم جلد وہ موقع ہو جائے کہ سیدہ غوث اعظم کی بارگاہ میں اسی طرح بغداد میں سب حاضر ہو جائیں، مولا کریم جلد اجمیر میں اسی طرح حاضر ہو جائیں، جلد حضرت خواجہ نقشبند کی بارگاہ میں اسی طرح حاضر ہو جائیں، حضرت شیخ شہاب الدین کی بارگاہ میں اسی طرح حاضر ہو جائیں۔ تیرے محبوبوں کا صدقہ مولا ہماری دنیا ہدایت والی کر دے اور آخرت مغفرت والی فرما، سب پر اپنا فضل و کرم فرما، مصطفیٰ کے واسطے دے اے خدا عفو و عز و عافیت و رضا، دے وہ توبہ جو پسند آئے تجھے، دے وہ رونا جس پہ رحم آئے تجھے۔ وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آبائه وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ صلى الله عليه وسلم۔